الرحمن الله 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 دونوں باواں بھی ٹھیک ہیں اللہ دے ہر نام تو بعد دونوں ہاتھ اونچے کر کے کہنا سبحان اللہ الرحمن الرحيم ملك القدوس سلام المقصير مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البار المستمير غفار كفار كفار رزاق فتاه الامين الكافد الباسط الخافض الرافض مؤيس المسلم السميع بصير حكم العدل اللطيف الكبير الحليم العزيز الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المقيم الحسين الكذب الركين المجيب الباسم حكيم مدود مجيد باعث شهيد الله دونوں ہاتھ لہرا کے کیمرے والے بھائی اس بندے دا ہاتھ کیچ کر جڑا اللہ دے نام تے ہاتھ چوکے کہے اللہ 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 اس سوڑے ڈر لگ گئی ہے جیڑا توڑ نبھاون والا ہے اللہ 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 کنے کنے مدینے جانا ہے ہاتھ اونچا کر کے کہنا جتھے میرے ہو سو سدا تیرا اے جتھے میرے ہو سو سدا تیرا اے اوتھے رہدا سدا سویرا اے سبحان اللہ اللہ تانوں زندگی دے جڑے ہاتھ چوک کے کہہ رہے ہو وچ قبر دے آقا آکھن گے بے جو چھڈ چھو اے تیرا اے اللہ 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 اللہ
چوٹی پر دربار میں اللہ مسجد میں بازار میں اللہ وہ ہو کے اقدار میں اللہ مسجد میں بازار میں اللہ قاضی کی للکار میں اللہ مومن کے اسرار میں اللہ مقتل میں اور دار میں اللہ کٹیا میں دربار میں اللہ خالد کی جلگار میں اللہ حیدر کی حیدر کی حیدر کی حیدر کی حیدر کی دربار میں اللہ حیدر کی دربار میں اللہ قسمت و تقدیر میں اللہ قاضی کی شمشیر میں اللہ قرآن کی تفسیر میں اللہ نعرہ تکبیر میں اللہ اللہ الصمد بولو اللہ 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 الصمد اللہ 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 موتی چوک جنا دی ہوں دے ہوں دے سکتے لا
الله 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 الله